अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम में आपको खुश आमदेद कहते हैं। जुमे का दिन, इस हफ्ते का आखिरी प्रोग्राम। आज बड़ी स्टोरी इस्लामाबाद से आपको सुनने को मिली। सुप्रीम कोर्ट पाकिस्तान की तरफ से मखसूस नशिस्तों के ऊपर फैसला आ गया। 13 मेंबर बेंच फुल कोर्ट जिसने इस केस को सुना, 8 समातें हुई और भरपूर लाइव कवरेज हुई। पूरी पाकिस्तान की अवाम और पूरी पाकिस्तानी जो पूरी दुनिया के अंदर रहते हैं वो भी काफ़ी ज़्यादा उनकी लर्निंग भी हुई इस केस के हवाले से। फैसला आज आ गया है 8-5 की अक्सरियत से। उसकी जो 3-4 मोटी मोटी चीज़ें हैं, डिटेल में तो हम बाद में बात करेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बहसियत पॉलिटिकल पार्टी थी, है और रहेगी, ये फैसले का मतन है। इलेक्शन कमीशन ने जो है गलत तशरीह की सुप्रीम कोर्ट के फैसले की, वो जो आपको पता है बल्ले का निशान वापस लेने के हवाले से। और ये तमाम नशिस्तें जो हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बहसियत पार्लिमानी पॉलिटिकल पार्टी मिलनी चाहिए, क्योंकि उनमें से कोई 39 के करीब लोगों ने इलेक्शन बहसियत पीटीआई के कैंडिडेट लड़ा था, जिसकी तशरीह की थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने। आज हम एक ही स्टोरी के ऊपर बात करेंगे, बड़ी स्टोरी है। तो अपने मेरी पैनलिस्ट से गुजारिश है कि तसल्ली के साथ, सुकून के साथ आपको पूरा मौका मिलेगा। आहिस्ता आहिस्ता हम ये जजमेंट भी सुनाएंगे। नाज़रीन, आज जब ये फैसला आया तो यकीनी तौर पर पूरे पाकिस्तान के साथ दुनिया के अंदर ये एक बड़ी खबर, पहले पाकिस्तान के मीडिया के ने जिस अंदाज से इसको कवर किया वो आपके सामने रख लेते हैं। डॉन की तरफ से मेजर विन फॉर पीटीआई एज सुप्रीम कोर्ट रूल्स पार्टी एलिजिबल फॉर रिजर्व सीट। ये डॉन की तरफ से आ गया। ट्रिब्यून की नाज़रीन आप देखें, पीटीआई एलिजिबल फॉर रिजर्व सीट्स, इलेक्शन कमीशन एलोकेशन टू रूलिंग कोalition अनकॉन्स्टिट्यूशनल, सुप्रीम कोर्ट की तरफ से आ गया। अगली जनाबे आला द न्यूज, पीटीआई एलिजिबल फॉर रिजर्व सीट्स रूल्स सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान, बिजनेस ऑर्डर विन फॉर पीटीआई, सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर्स पार्टी एलिजिबल फॉर रिजर्व सीट। जियो न्यूज की खबर भी आप देख लेते हैं। मेजर लीगल विक्ट्री फॉर पीटीआई, सुप्रीम कोर्ट डिक्लेयर्स पार्टी एलिजिबल फॉर रिजर्व सीट्स। अगली देख लें दुनिया अखबार की तरफ से, पेशावर हाई कोर्ट का फैसला कलअदम, मखसूस नशिस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का हुक्म। एक्सप्रेस न्यूज ने भी यही खबर कवर की है। इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर भी पाकिस्तान के हवाले से ये बड़ी खबर के तौर पर सामने आया। ये फैसला आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का। पाकिस्तान हाई कोर्ट गिव्स मोर सीट टू इम्प्रिजन्ड एक्स प्राइम मिनिस्टर्स पार्टी, बानी पीटीआई के हवाले से वो जिक्र कर रहे हैं। इमरान खान गेट्स पार्लियामेंट सीट्स इन पाकिस्तान कोर्ट्स वर्डिक्ट, ये ब्लूमबर्ग की खबर है। निकी एशिया एक बड़ा अखबार जो है अब देखते हैं जवान में, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट रूल्स इन फेवर ऑफ इमरान खान पार्टी, ये भी आप देख सकते हैं। रॉयटर्स नाजरीन दुनिया की मशहूर मारूफ जो है न्यूज एजेंसी है। इमरान खान पार्टी विंस रिजर्व सीट इन पाकिस्तान पार्लियामेंट। अरब न्यूज की खबर, मेजर विक्ट्री फॉर एक्स प्राइम मिनिस्टर खान एज पाकिस्तान टॉप कोर्ट रूल्स पार्टी एलिजिबल फॉर रिजर्व सीट। बीबीसी ने भी इस खबर को इसी अंदाज से कवर किया है। नाज़रीन, आज ये बज़ाहिर जो 8-5 की अक्सरियत का फैसला है उसकी अब तशरीह होना शुरू हो गई है। बताया ये जा रहा है कि ये बुनियादी तौर पर 11-2 की अक्सरियत का फैसला है। कुछ इंटरप्रिटेशन कुछ हवालों से कुछ जजेस की मुख्तलिफ है, उसके ऊपर हम तफसील से बात करेंगे। हो ये रहा है जब से ये फैसला आया है, वन आफ्टर अनदर जो हुकूमती जो वुज़रा हैं, लॉ मिनिस्टर हैं, उनके सियासी मशीर राना जो है, सनाउल्लाह साहब, बाकी भी मैं देख रहा था एमकेएम के लोग और हमारे कुछ सहाफ़ी दोस्त भी, उनको ये फैसला समझ नहीं आ रहा। वो कहते हैं इबहाम है, पता नहीं कितों ये फैसला कर लिया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने। तो इस फैसले को हम भी समझने की कोशिश करेंगे कि 13 में से 11 जजेस को ये बात समझ आ गई है और ये पाकिस्तान की जो हुकूमत है उसको क्यों नहीं समझ आ रही। मोहसिन राजा हमारे साथ मौजूद हैं। सुप्रीम कोर्ट के इस केस को वॉल टू वॉल उन्होंने कवर किया है, पहली पेशी से लेकर आखिरी पेशी तक। उनसे जानेंगे इस सारे केस का अहवाल और आज ये जो फैसला आया है उस हवाले से भी। लेकिन आज एक बड़ा इंटरेस्टिंग ये वाकया हुआ कि जब ये फैसला जो सुनाया जाना था शुरू हुआ, चीफ जस्टिस साहब, जस्टिस काजी फाइज जस्टिस साहब इस ज़ाहिरा बेंच को, फुल कोर्ट बेंच को वो हेड कर रहे थे, वो बैठे। उन्होंने फैसला बताया कि जी 8-5 की अक्सरियत से ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में फैसला जा रहा है। और उसके बाद उन्होंने कहा कि चूंकि मैं मिनॉरिटी साइड पे हूं, मेजॉरिटी साइड जो है उसको, उसके जो सीनियर जज हैं वो जस्टिस मंसूर अली शाह साहब है, तो आप पढ़ें। तो शाह जी कहते हैं मेरे को तो कापी को नहीं, कापी तो दे दो, देखिएगा। By a majority of 8 comprising
جسٹس سید منصور علی شاہ, منیب اختر, محمد علی نظر, عائشہ ملک, اطہر من اللہ, سید حسن علی رضوی, شاہد وحید, and Irfan Saadat Khan JJs. The instant appeals are decided in terms of the short order of the majority of even date, and the other petitions, including leave petitions and CMAs, are decided accordingly. There are a number of orders, so I will let the senior person heading that particular order to read the entire order or whatever he wants to read therefrom. Shah Sahab, you have a copy. Is this original? جی میرے پاس تو نہیں ہے, میرے پاس original میں نے آپ کو دی. جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے کہا جی میرے پاس کاپی نہیں ہے, مجھے کاپی دینا. کہا جی میرے پاس ہی کاپی نہیں ہے, ایک ہی کاپی ہے. بڑا نہیں بس بعد میں ان کو یہ دے دی گئی کاپی, اور انہوں نے پھر جو 10 پوائنٹس ہیں وہ سارے کے سارے پڑھے. لیکن محسن راجہ سے ہم شروع کرتے ہیں. یہ کیا واقعہ ہوا, وہ کاپی ان کے پاس نہیں تھی, اور مطلب انٹرسٹنگ ٹو سی. دیکھیں عام طور پہ آپ کو پتا ہے کہ جو بینچ کے سربراہ ہوتے ہیں فیصلہ وہی سناتے ہیں, اور آج بھی جس طریقے سے کل پہلے ایک کاز لسٹ جاری کی گئی تھی کہ جی ایک روٹین کا جو ریگولر بینچ نمبر 1 ہے کورٹ روم 1 میں, جو عام طور پہ روٹین کی کیسز سنتا ہے وہی سنائے گا. تاہم بعد میں جو کاز لسٹ جاری کی گئی اس میں پھر فل کورٹ آ گئی, لیکن چیف جسٹس صاحب نے جو آتھر جج تھے انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ جو آتھر جج ہیں میجورٹی ججمنٹ کی وہ یہ فیصلہ سنائیں. تو یہ بیسیکلی وہاں پہ ہوا. پھر تمام ججز کو یہ موقع ملا, جس طرح جسٹس یحییٰ آفریدی بعد میں انہوں نے اپنا نوٹ جو تھا وہ انہوں نے خود پڑھا. پھر جو مندو خیل صاحب کا اور چیف جسٹس صاحب کا جو تھا وہ پھر چیف جسٹس صاحب نے پڑھا. اسی طرح جسٹس امین الدین صاحب کا جو تھا اور جسٹس نعیم اختر افغان صاحب کا, جنہوں نے 2 نے بالکل ہی درخواستیں مسترد کی, ان کا جسٹس. اچھا ویسے پتہ چلا کل پہلے ایک کاز لسٹ ایشو ہوئی کہ 3 ممبر جو ہے وہ سنائے گا, پھر کا دوبارہ ایک کاز لسٹ ایشو ہوئی نہیں, یہ سارے بینچ بیٹھے گا. دیکھیں اس کی وجہ یہ ہے کہ عام طور پہ آپ کو پتہ ہے کہ تمام جو کیسز کی براہ راست نشریات نہیں ہوتی ہیں. کل اگر یہ 3 ممبر بینچ ہی سناتا تو پھر یہ براہ راست نشر نہ کیا جاتا. ڈیفینیٹلی اندر سے کوئی کہا گیا ہوگا باقی ججز کی طرف سے بھی کہ تمام لوگوں نے کیس سنا ہے اور یہ تمام لوگوں کو ہی بیٹھ کے یہ فیصلہ سنانا چاہیے. پھر نہ صرف جو فیصلہ سنانے والا بینچ تھا وہ تبدیل ہوا, یعنی وہی تمام فل کورٹ جو ہے جس نے کیس سنا تھا اس نے یہ فیصلہ سنایا, بلکہ وقت بھی تبدیل کیا گیا. پہلے صبح 9 بجے کا وقت تھا, پھر اب جو ہے وہ اس کے بعد جو نیا وقت جاری کیا گیا وہ دن 12 بجے کا. آپ کو فیصلہ سمجھ آ گیا؟ جی فیصلہ سمجھ, کوئی کنفیوژن نہیں رہی؟ کنفیوژن ختم ہو گئی. چلیں اب آگے بڑھتے ہیں, ساتھ ساتھ چلتے ہیں, کیونکہ 11-2 کا کی مسئلہ وہ چوہی صاحب ذرا حوصلہ, پورا پروگرام ایسے اسٹوری دے ہوتے کرنا ہے. نہیں صبر چوہی صاحب صبر کی ہو گیا. اچھا ناظرین, جب فیصلہ سنانا شروع کیا گیا تو جسٹس منصور علی شاہ صاحب نے پھر پڑھا. پہلے انہوں نے بتایا, پہلے جو 2 پوائنٹس ہیں سنیے گا. Majority order for detailed reasons to be recorded later and subject to what is set out therein by way of amplification or explanation or otherwise, these appeals are decided in the following terms. Number 1, the impugned judgment dated 25th of March 24 of the learned full bench of the High Court is set aside to the extent it is or may be inconsistent with this order or the detailed reasons. Number 2, the order of the Election Commission of Pakistan dated 1st of March 2024 is declared to be ultra vires the Constitution without lawful authority and of no legal effect. اچھا نقوی صاحب, جو پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ تھا, جو الیکشن کمیشن کے فیصلے کو انہوں نے اپ ہولڈ کیا تھا, وہ دونوں نے کہا جی الٹرا وائرس ہے, اگینسٹ دا قانون آئین ہے, ان کو سیٹ سائڈ کیا جاتا ہے, اور سیٹیں وہ تفصیل میں بعد میں ہم بات کریں گے, ساری کی ساری جو ہے پاکستان تحریک انصاف ہو جائیں گی. آپ کا ویسے بنیادی طور پر شروع دن سے یہی آپ کا اس کے اوپر جو ہے اظہار رائے رہا ہے کہ جناب اللہ یہ سیٹیں پی ٹی آئی کی ہی بنتی ہیں. آپ کو فیصلہ سمجھ آنے میں کوئی آج دقت تو نہیں ہوئی, کیونکہ حکومت وقت کو بہت پریشانی, وہ کہہ رہے ہیں ہمیں سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ فیصلہ مطلب یہ کہاں سے آ گیا فیصلہ. دیکھیں مجھے تو بہت آرام سے اور بہت جلدی سمجھ آ گیا. پہلے یہ نشستیں جو تھیں وہ الیکشن کمیشن کے تعاون سے حکمراں اتحاد کے پاس تھیں, اور اب یہ نشستیں اپوزیشن پارٹی کے پاس ہیں سپریم کورٹ کے تعاون سے.
ना इलेक्शन कमीशन इस पे आइन के हिसाब से कोई वजाहत दे सका था। उसने कहा कि जी बस ऐसा ऐवान खाली नहीं रह सकता, इसलिए पूरा करना जरूरी है। और न ही मुझे सुप्रीम कोर्ट के फैसले में कोई ऐसी एक आईनी वजाहत नजर आई कि ये एक ऐसी जमात को दे दिया जाए जो कंटेस्ट ही नहीं कर रही थी इस केस को और जो असेंबली में थी नहीं। तो बहरहाल अब फैसला आ गया है। अब ये होता रहता है इस तरह के, पाकिस्तान में हमने बहुत सारे फैसले देखे हैं। मैं ये नहीं कह रहा फैसला गलत है, मैं ये भी नहीं कह रहा फैसला सही है। मैं दूसरी बात करना चाह रहा हूं, वो ये है कि अब कौम को आगे बढ़ना है, इदारों को आगे बढ़ना है, सियासी जमातों को आगे बढ़ना है। हम कब तक इन फैसलों में फंसे रहेंगे? हमारा बहुत नुकसान हो चुका है, हम बहुत पीछे चले गए हैं। मैं सुप्रीम कोर्ट से दरखास्त करूंगा, मैं तमाम इदारों से दरखास्त करूंगा, मैं सियासी जमातों से दरखास्त करूंगा, मैं तमाम एक्टिविस्ट से दरखास्त करूंगा कि खुदा के लिए थोड़ा थोड़ा पीछे हटना शुरू हो और इस मुल्क को बनाने की कोशिश करें। ये मुल्क बहुत हद तक एक ऐसी जगह आकर खड़ा हो गया है जहां से हासिल उसूल कुछ नहीं हो रहा, बस रोजाना की बुनियाद पर एक नई रामलीला सामने आती है और पूरी कौम उसके पीछे लग जाती है। जी बिल्कुल सही, आप दुरुस्त फरमा रहे हैं। लेकिन जाहिर है ये बहुत बड़ा एक फैसला है। नाजरीन, पाकिस्तान की सियासत, पाकिस्तान का मैंने कहा कि मौजूदा जो पार्लिमानी जो निज़ाम है, जो पार्लिमानी निज़ाम है, जो रियासत जिस अंदाज से चल रही है, उसके ऊपर बात होगी। नाज़रीन, आज जब फैसला हुआ, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं, अभी इलेक्शन कमीशन ने वैसे उनको एक्सेप्ट नहीं किया, बैरिस्टर गौहर वहां पे मौजूद थे, तो वो फैसला सुना जब उन्होंने शुक्र अदा किया, सरप्राइज हुए, उनका रिएक्शन आपको दिखाते हैं। Majority order for detailed reasons to be recorded later and subject to what is set out therein by way of amplification or explanation or otherwise, these appeals are decided in the following terms. Number one, the impugned judgment dated 25th of March 24 of the learned full bench of the High Court is set aside to the extent it is or may be inconsistent with this order or the detailed reasons. चौधरी गुलाम हुसैन साहब, आपको भी फैसला, हसन साहब आपके पास बैठे यार, वो नजर नहीं आते आपको, उनकी बात सुने। नहीं मैं सर, वो तो मैं सुनूंगा उनकी बात। हसन जो मेरे पास है, छोटा भाई है, तो मैं चौधरी साहब को बड़ा बेचैनी से मेरी बात का इंतजार है, तो मेरी तरफ आए, नहीं आता, आए मेरी तरफ। चौधरी साहब, आपको समझ आया कि नहीं? वो तो मतलब जो राय नकवी साहब की राय समझ रहे हैं, मैंने कहा कि उनका व्यू लेना, मैं तो यहाँ बैठा लाहौर में। नहीं चौधरी साहब, ये भरपूर फरमाइश है, चौधरी साहब ले लो मेरा व्यू। अच्छा साहब, मैं अपना जो इस्तेहकाक इस्तेमाल करते हुए पहले आपकी राय जानना चाहूंगा। मैंने बॉल उधर दे दिया, जाओ। चौधरी साहब का आज सारा टाइम मेरा है। चौधरी साहब बड़े हैं तो क्या करें, मेरे पास आप कोई आज नहीं कुछ बात करने का। अच्छा चले हसन अयूब, आपके लिए मेरे पास जो खासुल खास सवाल है, बड़ी फरमाइश है, पूरे पाकिस्तान की तरफ से आई है, पूरे पाकिस्तान की तरफ से। आप सोशल मीडिया चौहान का बयान भी नाल ही चला दो। अच्छा, सेलिब्रिटी हैं आप, आपको पता है सोशल मीडिया सेलिब्रिटी हैं, ठीक है, आपकी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो है चैन ही चैन रहता है हर तरफ, अल्हम्दुलिल्लाह, ठीक है ना। लेकिन वही सवाल जो है कि नूरीन फातिमा खुश हुई आज, उसको तसल्ली हुई, मतलब उसका उसके साथ क्या, उसका पूछा आपने फोन करके? देखिए वो रो रही है, एक सुन तो सवाल ना, वो रो रही है, खुश है, या वो भी सरप्राइज है, शॉक्ड है वो पाकिस्तान के हवाले से, अपनी पार्टी के हवाले से? मतलब एक बड़ी कामयाबी है, नाकामी है, वो क्या समझ रही है? मुझे ऐसी इस बात पर आ रही है, आप हर मर्तबा नूरीन का नाम नूरीन फातिमा लेते हैं, उसका नाम नूरीन फारूक है। आपको मैं इसलिए कहता हूँ, नहीं मैं इसलिए कहता हूँ नूरीन फातिमा, कि आप तस्दीक करें, प्रॉपर रिकॉर्ड हो जाए कि वो नूरीन, हर मर्तबा मैं आपको यही बात बताता हूँ कि वो नूरीन फारूक है। अच्छा, नूरीन फारूक है, खुश है नूरीन फारूक? नूरीन फारूक से मेरा राब्ता नहीं हुआ, लेकिन बज़ाहिर खुशी होगी। क्यों? देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वो सीटें मिल गई जो सीटों की डिमांड ही नहीं की थी उन्होंने। आप ये देखें ना, उनकी खुशी का तो कोई मकाम नहीं होना चाहिए, उनको मकाम नहीं होना चाहिए। तो नूरीन, और मजे की बात यह है कि इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट के फैसले की गलत तशरीह की। ये मैटर भी सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के सामने नहीं था, इम्प्यून नहीं था ये वो फैसला भी, लेकिन उस पर भी उनको रिलीफ दे दिया गया। अच्छा, एक और बात बताता हूं आपको, बड़ी मजेदार बात, कि वैसे तो आइन और कानून कहता है कि जब कोई इंडिपेंडेंट जो कैंडिडेट होता है, जब वो रिटर्न कैंडिडेट बन जाता है, यानी जीत जाता है, तो उसको 3 दिन का टाइम मिलता है कि अपनी किसी भी जमात के साथ वो शमूलियत इख्तियार कर सकता है। लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने उसको 3 को 15 कर दिया। ये भी मेरे लिए बड़े ताज्जुब की बात थी, मतलब ये भी मुझे समझ नहीं आई। अच्छा, मजे की बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान आईनी अदालत है, उसने आइन और कानून के मुताबिक फैसला करने का हलफ लिया होता है जजेस ने भी।
لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے بھی 63A+ والا فیصلہ دے دیا, یعنی آئین کو ہی ری رائٹ کر کے. اب آئین کی کو اگر آپ نے ری رائٹ کرنا ہے تو اس کے لیے ایک ہی مجاز انسٹیٹیوشن ہے اس ملک کے اندر, وہ پارلیمنٹ ہے جو کہ سپریم ہے. اب پارلیمنٹ کی جو سپریمیسی ہے, ایک طرف اگر آپ کہتے ہیں کہ جی عدالت کے امور میں مداخلت ہو رہی ہے اور وہ 6 ججز اپنا خط تحریر کر دیتے ہیں, تو پھر تو جو شیڈول جو شمولیت ہے وہ دینی ہے الیکشن کمیشن کو. آپ نے بتانا ہے جی کہ ہم فلاں جماعت میں جا رہے ہیں, 3 دن کا ٹائم ہے, اس کو تو آپ نے 15 کر دیا. تو یہ تو وہ کام تھا جو الیکشن کمیشن کا تھا, اس کے اندر آپ آگے. دوسرا الیکشن کمیشن نے اس کو پارلیمانی پارٹی ڈکلیئر نہیں کیا, ابھی چل رہا ہے تو اس میں پورا پروگرام کرنا ہے. اب پھر پورا گھنٹہ ہم نے بولا نہیں بالکل آپ کی سنیں. جی بسم اللہ. اچھا ناظرین, اب ظاہر ہے نہیں سمجھ آئی, جو 11 ججز ہیں انہوں نے یہ کہا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک غلط کام کیا, اس غلطی کی وجہ سے یہ سارے کا سارا جو معاملہ خراب ہو گیا. پاکستان کے اندر جو ایک رائٹ ٹو ووٹ ہے, بنیادی حق ہے پولیٹیکل پارٹیز کا, آرٹیکل 17 جو ہے وہ مجروح ہو رہا تھا, آئین سے انحراف جو ہو رہا تھا. آج میں دیکھ رہا تھا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا بڑا اہم اس کے اوپر انہوں نے ریمارک دیا ہے کہ یہ الیکشن کمیشن آف پاکستان نے غلط ہمارے کی تشریح کی, اور پاکستان تحریک انصاف کے وہ لوگ جنہوں نے آن اوتھ اپنا ایفیڈیوٹ دیا ہوا تھا, اپنے ساتھ نامینیشن پیپر کے ساتھ ٹکٹ لگائی تھی, ان کو بھی انہوں نے انڈیپینڈنٹ ڈکلیئر کر دیا. تو ہم کیا کریں, بڑے یہ غلط کیوں ہوا تھا, سنیے گا. During the hearing, it transpired that a number of candidates had submitted their nomination papers with a declaration on oath that they belonged to PTI, supported by an affiliation certificate of the said party. But some did not submit affiliation certificates of PTI. They are members of national and respective provincial assemblies affiliated with PTI. The ECP, by misinterpreting the judgment of this court dated 13 January 2024, which was regarding non-holding intra-party elections in PTI, wrongly mentioned the said candidates of the PTI as independents in Form 33 of the election rules. چوہدری صاحب آپ کی اجازت سے میں وہ تشریح ذرا سمجھ لوں. آپ کی اجازت ہے, میں نے تو ایک لفظ بھی نہیں کہنا. اچھا چلیں. وہ جو محسن ظاہر ہے ہمارے پینلسٹ ہیں, ایکسائٹڈ ہیں, اپنی اس کے اوپر آئے ہیں, اور آئین پاکستانی حق دیتا ہے کہ اس وقت حسن ایوب یہ کہہ سکتے ہیں کہ جو یہ نہیں کہہ سکتے کہ میں نے کوئی جو وائٹ شرٹ پہنی ہوئی ہے, یہ تو ظاہر ہے اعداد و شمار تو یہی حقیقت یہی ہے کہ میں نے بلیک پہنی ہوئی ہے. یہ کہہ سکتے ہیں کہ اچھی لگ رہی ہے نہیں لگ رہی, تو یہ ان کا رائٹ ہے. یہ غلط فیصلہ ہے یا صحیح فیصلہ اپنا. خاور صاحب مجھے ایک جواب دے دیں. جی پلیز. خاور گمن, آپ اور آپ کے جو معزز محترم دانشور اینالسٹ اینکر ہیں سارے, وہ اس سوال کا جواب دے دیں جی کہ آپ کی انٹرپریٹیشن ٹھیک ہے اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے 11 ججز کی غلط ہے. میں چوہدری صاحب آپ نے میرا سوال آپ نے اپنے پاس وہ چھین لیا. میں محسن, یہ میں دیکھ رہا تھا ایک فواد چودھری صاحب کا ٹویٹ, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ انہوں نے جو ٹویٹ کیا ہے اس کے اوپر ایکس کے اوپر, وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 13 کے 13 ججز وہ یہ کہہ رہے ہیں, یہ دیکھیں کہ مس انٹرپریٹڈ سپریم کورٹ بیڈ ججمنٹ, ٹھیک ہے, اور پشاور ہائی کورٹ کا جو ججمنٹ ہے اس کو سیٹ اسائڈ 11 نے کیا ہے, سیٹس بلانگ ٹو پی ٹی آئی 8 اور 5 کا. جو میں دیکھ رہا شاید 11 نے یہ کہا, اس کی تھوڑی سی تشریح کر دیجیے گا کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے نے جو فیصلے کو غلط انٹرپریٹ کیا. جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ بحثیت پارلیمانی پارٹی پی ٹی آئی موجود تھی, ان کو سیٹیں اس کو ملنی چاہیے. جسٹس مندوخیل صاحب نے کہا 8 ججز جو میجورٹی کے اندر انہوں نے واضح طور پر کہہ ہی دیا ہے. تو یہ جو بتایا جا رہا ہے کہ 11 ججز نے کہا یا 13 ججز نے, یہ تھوڑی سی تشریح کر دیے گا یہ الیکشن کمیشن کے اوپر اس کی جو مس انٹرپریشن آف دا ججمنٹ ہے. دیکھیں, بنیادی طور پہ اس فیصلے کے ساتھ ہی پاکستان تحریک انصاف کی جو پارلیمانی سیاست میں واپسی ہوئی ہے, 13 میں سے 11 ججز نے جو ہے وہ پاکستان تحریک انصاف کو بطور ایک پولیٹیکل پارٹی تسلیم کیا ہے. جو ریٹن آرڈر جو میجورٹی ججمنٹ ہے اس میں یہ چیز بڑی واضح طور پر لکھی گئی ہے کہ جو انتخابی نشان کا جہاں تک معاملہ ہے, انتخابی نشان کا نہ ہونا کسی بھی جو پولیٹیکل پارٹی ہے اس کے جو کانسٹیٹیوشنل یا جو لیگل رائٹس ہیں اس کو ختم نہیں کرتا, نہ ہی انتخابی نشان نہ ہونے کا یہ مطلب ہے کہ کوئی پولیٹیکل پارٹی کسی بائی الیکشن میں
یہ میجورٹی ججمنٹ نے کہا ہے جو 8-5 پہ ہے. اس میں جسٹس منصور علی شاہ صاحب، جسٹس عائشہ ملک، جسٹس منیب اختر، جس میں 8 ججز ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ انتخابی نشان نہ بھی ہو تو آپ جو ہے وہ اپنے جو امیدوار ہیں، چاہے وہ بائی الیکشن ہے چاہے وہ جنرل الیکشن ہے، اس میں آپ اپنے امیدوار جو ہیں وہ کھڑے کر سکتے ہیں. اچھا، جہاں تک الیکشن کمیشن آف پاکستان کے فیصلے کی بات ہے، جو حکم نامہ ہے بیسیکلی، اور اس کے بعد پشاور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہے، سب سے پہلے آج جب یہ آرڈر سنایا گیا جسٹس منصور علی شاہ کی طرف سے، تو اس میں انہوں نے سب سے پہلے یہی کہا کہ جو فل بینچ کا فیصلہ ہے پشاور ہائی کورٹ کا، اسے کالعدم قرار دیا جاتا ہے. ساتھ ہی نہ صرف الیکشن کمیشن کا حکم نامہ اسے بھی غیر قانونی قرار دیا گیا، بلکہ جو نوٹیفیکیشن جاری کیے گئے تھے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے مئی میں 2 اسی معاملے سے متعلق، انہیں بھی جو ہے وہ غیر قانونی قرار دیا گیا. اب پاکستان تحریک انصاف اس فیصلے کے بعد مکمل طریقے سے اس کی واپسی ہوئی ہے پارلیمانی سیاست کے اندر، اور یہ بڑا شاکنگ ہے. یہ میں ابھی آپ لوگوں اچھا، یہ پارلیمانی پارٹی نے جو پارلیمانی پارٹی کی حیثیت سے پی ٹی آئی موجود تھی، جس کو جو غلط انٹرپریٹ کیا سپریم کورٹ کی ججمنٹ کو الیکشن کمیشن ہے، یہ کتنے ججز کہہ رہے ہیں؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے جو ایک تو جو غلط تشریح کی نا، یہ جو ہے یہ تمام 11 ججز جو ہیں وہ اس چیز پر متفق ہیں. تمام 11 ججز جو ہیں وہ پاکستان تحریک انصاف، انکلوڈنگ صرف 2 ججز جو ہیں انہیں چھوڑ کے، ایک جسٹس امین الدین صاحب اور ایک جسٹس نعیم اختر افغان صاحب، ان 2 کو چھوڑ کے انکلوڈنگ چیف جسٹس اور جو باقی ججز ہیں 8 جنہوں نے سیٹیں کہا کہ پی ٹی آئی کو ملنی چاہیے، ان تمام لوگوں نے پاکستان تحریک انصاف کو ایک سیاسی جماعت جو ہے وہ تسلیم کیا ہے، اور یہ کہا ہے کہ یہ جو ہے مطلب کوئی بھی انتخابی نشان نہ ہونا جو ہے وہ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ جو ہے سمبل کا معاملہ ہے نا. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اچھا، میں آپ کے سوال جسٹس یاجا افریدی صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بحیثیت پارٹی، اور اس کی جو ایکسکلوڈ کیا ہے الیکشن کمیشن نے غلط کیا. تو میرا آپ سے حسن یہ سوال ہے کہ اب اگر بنیادی غلطی یہ ہے کہ پی ٹی آئی بحیثیت ایک پارلیمانی پارٹی کے طور پر اگر ہاؤس کے اندر موجود تھی، جس کو ای سی پی نے ڈینائی کیا یہ رائٹ، اگر یہ غلطی سدھار دی جاتی ہے، اس غلطی کو سدھارنے کے لیے 13 میں سے 11 ججز کہتے ہیں کہ یہ غلطی ہوئی ہے، تو اس کی جو پارلیمانی پارٹی کا جو سٹیٹس ہے، اس غلطی کو سدھارنے کے لیے آپ کے پاس کیا اور جو راستہ رہ جاتا ہے بجائے اس کے کہ آپ سارے پروسیس کو ریورس کریں، اس غلطی کو سدھاریں اور بتا دیں کہ جناب اعلیٰ یہ تھے اور ان کو جو حق ملنا چاہیے. کار یہ تھا کہ جب الیکشن کمیشن کے جو 5 ممبران نے فیصلہ دیا تھا، جس میں انہوں نے کہا کہ جی یہ پی ٹی آئی بطور جماعت الیکشن میں نہیں جا سکتی، تو میرے خیال کے مطابق اس فیصلے میں یہ ججز اپنی طرف جو بات کر رہے ہیں وہ کر رہے ہیں، لیکن میرے خیال کے مطابق الیکشن کمیشن کے فیصلے میں کوئی جھول نہیں ہے. میں ود ڈیو ریسپیکٹ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے بھی اس موقف سے اختلاف کرتا ہوں. اس کی وجہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کے پاس اس وقت کوئی ٹکٹ ایشوئنگ اتھارٹی نہیں تھا. پی ٹی آئی کا کانسٹیٹیوشن اگر آپ پڑھ لیں تو جو بانی چیئرمین تھے وہ تو ان کے چیئرمین رہے نہیں، وہ تو نہل ہو گئے اور وہ اس کے بعد جو ہے وہ قید بھی ہو گئے. میں یہاں پہ تھوڑا سا ان کے پاس میری بات، ایک اور یہ کہہ رہے ہیں، سن تو لینا، اچھا وہ یہ کہہ رہے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، یہ موسن اس کو ایکسپلین کر دیں گے کہ ڈیورنگ ہیئرنگ یہ بتایا گیا کہ آپ بے شک ان کو ایک کامن سمبل نہ دیں، لیکن ان کو پی ٹی آئی بحیثیت لسٹڈ پارٹی مختلف نشانات ان کی مرضی کے ان کو دے دیں، لیکن پارٹی کے طور پر ان کو موجود رہنے دیں. ٹیکنیکل پرابلم آپ سمجھ رہے ہیں، وہی سمجھانا میں چاہ رہا ہوں کہ جب ٹکٹ یہ 11 ججز کو سمجھ نہیں آئی، ان کو اس بات کو کلیئر بھی کیا نا، جب ٹکٹ ایشوئنگ اتھارٹی چوائس سے میں بات کر لوں پھر آپ بات کیجیے گا. آج آپ نے ویسے بھی خاموش رہنا تھا، پھر آپ بول رہے ہیں. اچھا، ٹکٹ ایشوئنگ اتھارٹی اگر بانی چیئرمین نہیں ہے، اگر آپ ان کو کانسٹیٹیوشن پڑھیں تو وہ جو ابھی موجودہ سیکرٹری جنرل صاحب ہیں ان کے پاس بھی اختیار نہیں ہے. ٹکٹ کا تو معاملہ ہی نہیں ہے جی، ٹکٹ کا ہی معاملہ ہے جی. آپ نے پارٹی کا ٹکٹ دینا ہوتا ہے جب آپ نے پارٹی کا نشان الاٹ کرنا ہوتا ہے. اب یونیفارم سمبل تھا نہیں. میں آپ کو بتا دوں، میں نقوی صاحب آپ سے بھی اس پہ تھوڑی سی تشریح اگر آپ کرنا چاہیں. ویسے تو آپ نے ابھی کوشچن بھی میرا تمام پینلسٹ، اچھا میرا بھی کبھی سوال کرنے کا حق ہوتا ہے نا، صاحب روز سوال کر رہے ہوتے ہیں تو میں بھی سوال کر لوں کہ اگر اس وقت جو 41 ممبرز ہیں سنی اتحاد کونسل کے میں، جن کو 39 تو پی ٹی آئی ڈکلیئر ہو گئی ہے نا آج کے فیصلے میں نیشنل اسمبلی سے، اب 41 ایسے ہیں کہ جن کو ابھی ڈکلیئر نہیں کیا گیا، جن کو 15 دن کا ٹائم دے دیا گیا. اب انہوں نے 15 دن کے اندر اپنا نیا حلف نامہ بھی دینا ہے، اقرار نامہ بھی دینا ہے، اور انہوں نے پارٹی کا سرٹیفکیٹ بھی دینا ہے. اب وہ پارٹی کا سرٹیفکیٹ کہاں سے لے کر آئیں گے؟ کون سی؟ پی ٹی آئی کا نا، وہ ٹکٹ دینا انہوں نے بیسکلی، وہ ٹکٹ کہاں سے آئے گا؟ ایفیڈیوٹ دینا انہوں نے کہ ہماری اٹیسٹیشن کرانی ہے. سنیں دیکھیں
جو اسٹیٹمنٹ آف دا فیکٹ ہے وہ یہ ہے کہ آپ نے ایک پولیٹیکل پارٹی، وہ کہہ رہے ہیں آج کی جو کورٹ کی ججمنٹ ہے نقوی صاحب، اس کے اندر ایک چیز واضح طور پر 11 ججز نے یہ کہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف بحثیت لسٹڈ پولیٹیکل پارٹی، رجسٹرڈ پولیٹیکل پارٹی موجود تھی اور رہے گی. سنیں الیکشن کمیشن بھی بات سن لیں. اگر خاور گمن یا حیدر نقوی، راجہ محسن، حسن چودھری صاحب اگر یہ ایفیڈیوٹ دیتے ہیں کہ میں اس پارٹی کے کینڈیڈیٹ کی حیثیت سے، امیدوار کی حیثیت سے جو ہے میدان میں جاتا ہوں، تو اس کو جو ووٹ ملے گا وہ اس پارٹی کا ہوگا، لہٰذا وہ پارٹی کے ساتھ اپنی ایفیلیشن ظاہر کر سکتا ہے. اس کو کسی چیئرمین کی یا کسی دوسری تیسری کی ضرورت نہیں ہے. وہ اس لیے ضرورت پڑتی چیئرمین کے، جنرل سیکرٹری، جو ابھی آپ سوال حسن کر رہے ہیں کہ جب آپ نے کامن سمبل پہ جانا تھا، ایک چونکہ سمبل تو آپ سے لے لیا گیا تھا، یہی وہ مدعا ہے جس کو کلیریفائی کیا گیا ہے 11 ججز صاحبان کی طرف سے. بریک کی طرف جاتے ہیں ناظرین، ابھی ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. ویلکم بیک. اچھا چوہدری صاحب، آپ کو بات کر لیں، کچھ سوال کر لیں، کیا کہتے ہیں، کچھ بات کریں، کچھ مسکرا دیں، مطلب کیا خاموشی کی وجہ کیا ہے آج آپ کی؟ سر الحمدللہ جو میرا موقف ہے کہ آئین اور قانون کے تحت ملک چلے، تو یہ آج ایک بہت بڑی چھلانگ لگائی ہے پاکستان نے آئین اور قانون کے تحت ملک چلانے کی طرف. اور وہ قوتیں جنہوں نے 8 فروری میں زیادتیاں کی، میں آج وہ تفصیلات نہیں بتاتا کیونکہ آج عوام کی فتح کا دن ہے، تو اس لیے اس وقت میں وہ جو حرکتیں ہوئی ہیں ان کا ذکر کر کے اس کو خراب نہیں کرنا چاہتا. میں سمجھتا ہوں کہ قاضی فائز عیسیٰ نے آج بڑے پن کا مظاہرہ کیا ہے کہ انہوں نے ایک غلطی کی. یہ اب ان سے یہ نہ کہا جائے کہ جی آپ غلطی کر رہے تھے، انہوں نے اپنی توسیع یعنی کریکشن بھی کر لی ہے. انہوں نے کہا کہ یہ انہوں نے غلط کیا ہے. ہونا تو یہ تھا کہ بھئی چلو یہ نشان نہیں مل سکتا، پی ٹی آئی والے کوئی بھی نشان لے سکتے ہیں، لیکن ان کو تو اس طرح نکال دیا گیا کہ شاید کوئی خدا نہ خواستہ کوئی وہاں سے اسرائیل کے بندے آگے تھے یا اور کسی پاکستان دشمن جگہ سے آگے تھے. کیا کر دیا تھا، یہاں تو لگا تھا پڑھ لو سانو اتنے تے کھلوڑ نہیں دینا سی خاور گمن، گل ہی نہیں کر، ان کا نام نہ لینا چودھری صاحب. اور ہم نے کہا کہ نہیں، پی ٹی آئی پوری قوم ان کے ساتھ ہے اور یہ 200 سیٹیں لے گی. تو الحمدللہ وہ اس وقت بھی یہ اور وہ بلہ جو آپ نورین فاروق یا جو بھی نام ہے ان کا فاطمہ بڑی یاد آتی ہے، کیا چکر ہے؟ اچھا نقوی صاحب آپ واپس لے لیا کہ نہیں، ابھی بلہ واپس ملا کہ نہیں ملا؟ میں پوچھتا ہوں. اچھا نقوی صاحب، آپ کے جو پہلے آپ نے بات اور آخری بات، جی سر، اگر انہوں نے ابھی بھی عوام کے مینڈیٹ کو تسلیم نہ کیا اور نئے سازشیں شروع کر دی تو ان کا وہ اثر ہوگا کہ پھر ملک تو اب آگے بڑھے گا، آئین اور قانون پریویل کرے گا، لیکن ان کا جو اثر ہوگا نا پھر پوری دنیا دیکھے گی. اچھا نقوی صاحب، آپ کی جو پہلے آرگومنٹ تھا اس کو آگے بڑھاتے ہوئے، یہ جو 23 سیٹیں نیشنل اسمبلی میں واپس جائیں گی، 27 پنجاب اسمبلی کے اندر، 2 یا 3 وہاں پہ سندھ اسمبلی، اور میجورٹی جو ہے کے پی کا ظاہر ہے وہ ساری کی ساری ان کو واپس آ جائیں گے، ایک آدھ چھوڑ کے. کوئی حکومت کے کوئی خطرہ نہیں ہے، ان کے پاس ابھی بھی 208 209 جو ہے میجورٹی موجود ہے، اکثریت موجود ہے. حکومت کو آپ کو نہیں لگتا کوئی بڑے دل کا مظاہرہ کرنا چاہیے؟ سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، 11 ججز صاحبان نے ایک فیصلہ دے دیا، خاص طور پر پی ٹی آئی کی حیثیت کو مانا، ان کی پارلیمانی حیثیت کو مان لیا، تو اب آگے بڑھنا ہے. آپ جو آپ بات کرتے ہیں صحیح بات کرتے ہیں، تو ٹھیک ہے سپریم کورٹ کا فیصلہ آ گیا، اس سے کون سا بڑا بنچال آ جائے گا یا کوئی بڑی مشکلات حکومت کے لیے پیدا ہو جائیں گی کہ چونکہ ان کو ریزرو سیٹیں مل گئی ہیں اس لیے جو ہے ملک کے اندر استحکام نہیں پیدا ہوگا، جیسے کہ کافی لوگوں نے کامنٹ کرنا شروع کر دیے کہ یہ بڑا غلط ہو گیا، بڑا غلط ہو گیا. نقوی صاحب اچھا دیکھیں، میں پلیز اس کا جواب دیتا ہوں. دیکھیں ذوالفقار علی بھٹو کو جب پھانسی کی سزا دی گئی تو اس وقت خیر اتنا میڈیا نہیں تھا، سوشل میڈیا نہیں تھا، لیکن اس وقت بھی بولنے والے اسی طرح بول رہے ہوں گے کہ آج بڑی حق کی فتح ہو گئی اور پاکستان جیت گیا اور بہت بڑی فتح ہو گئی اور جو ملزم تھا اس کو سزا دے دی گئی. لیکن وقت نے پھر دیکھا کہ کس طرح تھوڑا سا کمپیرزن تو نہیں کر رہے، وہ جو شہید بھٹو کا کیس اور آج کے کیس نہیں کر رہا، بالکل نہیں کر رہا، بالکل نہیں کر رہا. میں ایک سوچ پہ بات کر رہا ہوں.
कंपैरिजन नहीं करा, सोच पे बात कर रहा। अच्छा, ठीक है, गुड। फिर हमने देखा कि आप सुप्रीम कोर्ट ने माफी मांगी जुल्फिकार अली भुट्टो के केस पे। खैर, आप इस चीज के गवाह हैं खबर भाई कि हम इसी शो में बैठ के कहते थे कि ये नशिस्तें हुक्मरान इत्तेहाद की गई हैं। हम इसी शो में बैठ के कहते थे कि इमरान खान से मुलाकात पे जो पाबंदी लगाई गई है हम उसकी मजम्मत करते हैं। हम इसी शो में बैठ के इद्दत केस की भरपूर मुखालिफत करते थे। हम इसी शो में बैठ के कहते थे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क दुश्मन नहीं है, एक सियासी जमात है और उसको सियासी जमात के तौर पर काम करने का मौका देना चाहिए। हम कहां तहरीक इंसाफ की मुखालिफत करते थे या कहां तहरीक इंसाफ पे तनकीद करते थे? जब आप अमरीकी कांग्रेस में जाके पाकिस्तान के खिलाफ करारदाद पास कराते हैं, जब आप अमेरिका और लंदन की सड़कों पर पाकिस्तानी इदारों के खिलाफ मुजाहिरे कराते हैं, जब आप पाकिस्तान जिसको पैसे की जरूरत है IMF को खत लिख के कहते हैं कि इसको पैसा नहीं दो, जब आप कहते हैं कि पाकिस्तान डिफॉल्ट होगा, जब आप कहते हैं पाकिस्तान श्रीलंका बनेगा। खैर, वो सारी बातें हो गई। अब आगे की तरफ बढ़ रहे हैं। आपने बात बिल्कुल सही की। तहरीक इंसाफ इस वक्त आज की तारीख में अभी जो फैसला आया है, पार्लियामेंट की सबसे बड़ी जमात है। मैं तहरीक इंसाफ को बताना चाहता हूं कि 2 साल उनके निकल गए, उनका थोड़ा सा टाइम और निकल जाएगा, मे बी साल, 1.5 साल, 2 साल, यही अक्सरियती जमात हो सकता है इख्तिदार में वापस आ जाए। आपको अब इस मुल्क को बनाने के लिए आगे बढ़ना है। आपको बहुत सारे आपके साथ ज्यादतियां हुई होंगी, आपको उनको भूल के आगे बढ़ना है। आपको इस मुल्क को बनाना है, लोगों को जोड़ना है। परवरदिगार ने हमें आज एक बहुत बड़ा मौका दिया है, बिल्कुल हम इस मौके से फायदा उठाएं, बजाय इसके कि एक दूसरे के गिरबान और सख्ती से पकड़ लें और एक दूसरे से लड़ना झगड़ना मजीद शुरू कर दें। तो ये बड़ा जरूरी है। आप साल, 1.5 साल, 2 साल में वापस इख्तिदार में आ जाएंगे। आपने 2 साल निकाल लिए, 1.5-2 साल ये भी निकल जाएंगे, हो सकता है जल्दी आ जाए, मुझे नहीं पता। आपकी बात बिल्कुल सही नहीं हो, लेकिन खुदा के लिए पाकिस्तान को बनाने के लिए आगे सर आपके पास सारा टाइम तुझे लेना, बड़ा टाइम है, हालांकि फिक्र न करो, मैं आता हूं आपके पास। मोहसिन राजा साहब, राजा मोहसिन साहब, नूरीन फारूक और नूरी फातिमा, हम कवर ना करें फातिमा वाले मामले को कवर कर रहे हैं। आपके नाम आपको तो बड़े पुराना जानते हैं, बड़े जी साहब, ये बेसिकली कवर कर रहे हैं। वी विल बी फेलिंग इन आवर ड्यूटी अगर हम राजा मोहसिन एजाज को फुल मार्क्स ना दें कि इन्होंने करेक्ट रिपोर्टिंग की है। मैं सर, मैं उसे बिल्कुल मतलब सारे प्रोग्राम जो बिठाया उन्होंने। अच्छा, मैं मोहसिन ये पढ़ रहा था जस्टिस काजी फाइज ईसा साहब और जस्टिस मंदोखेल साहब का, जो कि उनका उन्होंने एक दूसरे को उन्होंने कहा कि हम एक ही जी साहब, मैं वो सारा पढ़ रहा था। इट इज द अगर चौहान का जरा चढ़ाए साहब सुनाने मैं वो ये देख रहा हूं कि इट इज द मोस्ट कन्विंसिंग आर्गूमेंट। वो 8 जजेस से ज्यादा अगर देखा जाए, एक अगर मैं ये कहूं, अगर मैं गलत नहीं हूं तो एक प्रो PTI या PTI को के हक में फैसला, तो वो तो ये जो नोट है 2 जजेस साहिबान का सीनियर, जिस मंदोखेल जिस काजी फाइज साहब, एम राइट, उन्होंने तो जो इलेक्शन कमीशन के जो बकिए दे रहे हैं और साथ में ये कहा है कि पॉलिटिकल पार्टी है और रिजर्व सीटों का मामला, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के ऊपर ये सारी बात हुई। देखिए, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के उन्होंने वाज़ेह तौर पे ये लिखा है कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के पास ये इख्तियार नहीं है कि किसी को आप कहें कि ये आजाद है। ये तो दौरान समात भी ये मामला आपको पता है कि वुकला की जानिब से इस पर दलाइल भी दिए गए थे कि एक शख्स कहता है कि मेरा ताल्लुक फलां पॉलिटिकल पार्टी से है, तो आप बतौर इलेक्शन कमीशन कैसे कह सकते हैं कि नहीं, आपका ताल्लुक फलां पार्टी से नहीं है, आप आजाद हैं, आपका ताल्लुक दूसरी पार्टी से है। तो साथ ही ये भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इंटरप्रिटेशन ठीक नहीं की। देखिए, बात यह कि क्या ही अच्छा होता कि अगर 13 जनवरी के फैसले में अगर 1-2 पैराग्राफ इस चीज पर भी वजाहत के साथ लिख दिए जाते, जो इलेक्शन सिंबल बैट वाला केस था उसमें लिख दिए जाते, जो बात अब बताएगी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के तमाम जो कॉन्स्टिट्यूशनल या लीगल राइट्स मौजूद हैं बतौर पॉलिटिकल पार्टी, और वो अपने उम्मीदवार जो है वो खड़े कर सकती है। बड़े सादा हो राजा साहब, बड़े सादा। अच्छा, ठीक हो गए। तो देखिए, ये इसको जान के खावर गुमन, मिस्टर खावर गुमन, वो एक DC जा रहा था तो सिख बच्चे जो है ना वो शुगल कर रहे थे। उन्होंने कहा मैं पीछे आज देख के आया हूँ, साया भी है, नहर का पानी भी है, हवा चल रही, तो वहां क्यों नहीं कर रहे? उन्होंने जो माती मारनी होए ते भावें चढ़ाने होन तो इस तो अच्छा केड़ा माहौल है? नकवी साहब, मैं आपको समझा दूंगा ये पंजाबी। जी नहीं, जब आपका मकसद ही ये था कि एक पार्टी को तय करना है, खा पूरी कौम उसके पास साथ खड़ी हो, तो फिर ये इसके अलावा आपने क्या करना था? अच्छा मोहसिन, मैं आपके पास एक छोटी सी क्लास। हसन मोहसिन एक ही है यार। अच्छा, ठीक है। माय सन्स नेम इज हसन, सो आई वोंट फॉरगेट योर नेम। अच्छा, मुझे ये बताइएगा, ये जो आर्गुमेंट बिल्ड किया जा रहा है कि PTI वजन लाइक को कवर कर रहे हैं। अच्छा, अब ये बताइएगा कि कमल शोजब वाज पार्टी जो PTI की वुमेन विंग की प्रेसिडेंट है,
اور اس کے بعد ایک پٹیشن انہوں نے شاید اپلیکیشن بھی ڈالی تھی. تو یہ کتنا آرگومنٹ؟ دیکھیں آپ کو یاد ہوگا کہ جو آخری جب ریبرٹل ہو رہا تھا، جواب الجواب سلمان اکرم راجہ اور فیصل صدیقی ایڈوکیٹ جب دے رہے تھے، آخری دن جو سماعت کا تھا 9 جولائی کو، اس میں سلمان اکرم راجہ نے بڑی وضاحت کے ساتھ یہ بات کی تھی. میں آپ کے پروگرام میں اس دن بھی تھا. اس دن انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں پی ٹی آئی ویمن ونگ کی رہنما کمل شوزب اور پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہا ہوں. اس کے ساتھ ساتھ تحریک انصاف کی طرف سے ایک علیحدہ درخواست سپریم کورٹ میں دائر کی گئی تھی، جس میں انہوں نے فریق بننے کی درخواست دائر کی تھی. اس کے بعد ان کی جانب سے جو تحریری معروضات تھیں وہ بھی سپریم کورٹ آف پاکستان میں جمع کرائی گئی تھیں اور سلمان اکرم راجہ نے پی ٹی آئی کی نمائندگی کی تھی. تو یہ کہنا کہ وہ بالکل ہی جو ہے وہ ان کا تعلق نہیں تھا. تو 11 ججز نے جو فیصلہ دیا ہے وہ یقیناً وہ آپ کو پتا ہے کہ پاکستان کے بہترین قانونی دماغ ہے، جتنے بھی ججز ہیں تمام ججز. میں بڑی دیر سے بات کرنا چاہ رہا تھا. چوئی صاحب نے یہ کہا کہ جی کوئی اسرائیلی لوگوں کی جماعت تو نہیں تھی، لیکن مطلب انہوں نے کہا کہ جی پاکستان کے لوگ تھے. میں بالکل چوئی صاحب کی اس بات سے اتفاق کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی والے لوگ کوئی باقی اسرائیلی لوگ نہیں تھے، لیکن بالکل یہ جماعت جو ہے یہ پروہیبٹڈ فنڈنگ لے چکی ہے اسرائیل سے اور انڈیا سے. تو یہ تھوڑا سا کیلیگیشن ہے، لیکن اس معاملے کو میں بات کروں پھر آپ بات کیجیے گا. بات نہ ڈسکس اس معاملے کو ہمارے معزز جو جج صاحب تھے جو ریٹائر ہو چکے ہیں لاہور ہائی کورٹ کے، جب وہ انکوائریز ان کے اکاؤنٹ سے متعلق جو کہ ان کے سسپیشیس اکاؤنٹس تھے ان کی انکوائری ہو رہی تھی، تو انہوں نے ایف آئی اے کو انکوائری سے روک دیا. اب بات یہ ہے کہ عدالتوں کے پاس یقینی طور پر اختیار ہے کہ کوئی اگر انکوائری ہو رہی ہے، پولیس چاہے ایف آئی اے کو کہہ سکتے ہیں کہ جی فلاں شخص انکوائری نہیں کرے گا، اس کی جگہ کسی اور آدمی کو ڈیزگنیٹ کر دے عدالت. یہ تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ ادارے جو ہے مطلب ہے یہ پی ڈی ایم حکومت ہے، جو پی ڈی ایم 1 اور یہ جو دوسری حکومت ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ سارے ملے ہوئے ہیں. اگر پی ٹی آئی اسٹے دے دیا اس کا گھیس جاتے ہیں، سپریم کورٹ میں جاتے ہیں، ایک پولیٹیکل پارٹی وہ ڈیسائیڈ باہر سے پیسے لے کر غلط استعمال کری تھی، ان کو تو ابھی تک میرے خیال میں فنڈنگ والا جو اسکروٹنی کمیٹی کی رپورٹ آئی تھی، اس نے آپ نے اس کی رپورٹ کو ایک دفعہ پھر پڑھ لیا. اس میں چھوٹی سی بریک ادھر جانا ناظرین، ایک بریک ہے نا، بریک کے بعد آپ سے دوبارہ ملاقات ہوتی ہے. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین. فیاض الحسن چوہان صاحب جو ہے بانی پی ٹی آئی کے بڑے فیورٹ تھے. 2 دفعہ پنجاب کے اندر ان کو وزارت اطلاعات کا جو ہے قلمدان بھی دیا گیا تھا اور کافی وہ بڑے افیکٹو فورسفل پارٹی کے ورکر ہوا کرتے تھے. آج کل میرے خیال میں استحکام پارٹی کو پیارے ہو گئے ہوئے ہیں، ہمارے بڑے اچھے دوست ہیں. انہوں نے کچھ ماضی کے اندر پریڈکشن کی ہوئی تھی ریزرو سیٹوں کے حوالے سے، سنیے گا. اگر تو بھائی جان مخصوص نشستیں پی ٹی آئی کو نہ سنی اتحاد کونسل کو نہ ملی، ٹھیک ہے، تو سمپل سی بات ہے، وہ فیصلہ آ جائے گا کہ ان کو مل گئی، باقی پارٹی ٹھیک ہے جی 2/3 میجارٹی مل جائے گی. اور 2/3 میجارٹی ملنے کے بعد وہ قانون سازی ہوگی کہ پوری پی ٹی آئی اور بانی تحریک انصاف تپتے توے پہ نہیں، تپتے تندور کے اندر جناب پھڑک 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 کریں گے. جیسے مکئی کا دانہ جناب وہ پھڑک پھڑک کر کے جناب وہ بنتا ہے نا پاپ کارن بنتے ہیں نا، جی مکئی کا دانہ جیسے ہی گرم رہے تو گرم نمک میں ڈالو تو پھڑک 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 ہوتا ہے. یہ پتہ نہیں تھت پاپ کارن تندور کے اندر، تندور کے بعد یہ بڑی یہ آپ کے حلقے سے پڑوسی ہیں. اچھا بالکل پڑوسی ہیں. یہ تو وہ ہیں جو خود آپ کو پتا ہے کہ وہاں نون لیگ نے امیدوار کھڑا کیا تو یہ الیکشن سے ہی بھاگ گئے. یہ پرانی بات ہے کوئی نہیں، یہ پرانی نہیں، 2024 کے الیکشن کی بات ہے. اچھا جی 2024 الیکشن کی 8 فروری والے الیکشن کی بات کر رہا ہوں. لیکن یہ اسی طرح کی باتیں پہلے جو ہے جب یہ پاکستان تحریک انصاف میں تھے اور یہ اسی طرح کی باتیں انفارچونیٹلی نواز شریف صاحب کے بارے میں، پیپلز پارٹی کے رہنماؤں کے بارے میں، ایون مریم نواز صاحبہ کے بارے میں، یہ بڑی اس طرح کی باتیں کرتے تھے. اچھا چوہی صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے یہ اس وقت پاپ کارن والی جو صورتحال ہے کس کی ہوگی؟ کیونکہ حسن از ویری ہیپی، وہ تو کہتا ہے راوی چین ہے، بالکل کوئی پریشانی والی نہیں ہے. اور میں کہہ رہا ہوں آئینی ترمیم بھی ہوگی جب کرنا چاہیں گے. اچھا نما کٹا نہیں ہے جی، اسی بات کر رہا ہوں. جب چاہے گی آئینی ترمیم کرنا وہ آئینی ترمیم کروا لے گی. اچھا، اور اس کی مثال ہے کہ جس طرح جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن میں آپ نے مسلم لیگ نواز کا کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ انہوں ووٹ دیں گے، وہ ووٹ دے گئی. تو اسی طرح یہاں پر بڑے صاحب وہ آپ جو کہتے ہیں نا کہ وشز ہارسز، آپ نے کہتے ہیں خواہشاں گھوڑے ہوں نہیں وہ جو ہے اچھا گھوڑے ہوں تو کوئی پیدل پھرتا مجھے چوہان سے جو سینئر ہیں آپ کے
जिनका यू आर वेरी फाउंड ऑफ हिम, कौन? हमारा भी एहतराम का रिश्ता है, तो उनको अगर बुलाते तो ज्यादा बेहतर था। अच्छा, तो बताएं ना आप मैंने आपसे सवाल पूछा है कि इस वक्त जो है वो जो है पॉपकॉर्न वाली सूरत किसकी है, मतलब ये किसकी तरफ ये इशारा कर रहे हैं? मतलब आज तो ये सारे उत्ते तत्ते तवे तो फिर रहे थे और चौधरी साहब खुश हैं वैसे आज? बंदे मैं आज चाहता था। अच्छा, आप लोग कह रहे हैं जी सर, नहीं 10-15 बंदे जड़े ने ना, मैं तुहानू लिस्ट देना, उन्हें सारे अज बुलाना चाहिए था। ऐसा बुलाने अच्छा नकवी साहब, ये अब मसला ये होता है कि वो जो पहले उन्होंने बताया था ना, वो जो एक मुहावरा कोड किया था, वो मैंने कहा आपको थोड़ी सी तशरीह कर दूं, तो उन्होंने कहा था कि बस जो बहाना चाहिए होता है, जो करना होता है करना वही होता है। बट एनीवेज, अब ये करेक्शन 11 जजेस का ये ख्याल है कि करेक्शन रिक्वायरमेंट थी, हो गई है। 8 ने वाज़े तौर पर कह दिया कि दिस इज हाउ द वे फॉरवर्ड। आगे आपकी भी ये राय थी, सामने राय आ गई। मुझे लगता है, आपको नहीं लगता कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो रूह रवां हैं, सदर भी हैं, उनको आगे बढ़ना चाहिए। प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी साहब को रिकंसिलेशन का, उनको कहते हैं बादशाह भी हैं, कि यार इसको पास एंड क्लोज ट्रांजेक्शन करें, हो गया, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। मैं इत्तेफाक करता हूं आपकी बात से 100%। आगे बढ़ना चाहिए उनको। मैं 100% इत्तेफाक करता हूं आपकी बात से। उनको प्रेसिडेंसी के अंदर इन्वाइट करना। अच्छा चलें, मैं खबर भाई आपकी बात से जी बोले। मैं इत्तेफाक करता हूं आपकी बात से 100%। उनको जरदारी साहब को आगे बढ़ना चाहिए, इसमें कोई शक नहीं है। रिकॉन्सिलेशन का टाइम है, सिर्फ सियासी जमातों के दरमियान नहीं, पूरे पाकिस्तान के हर एलिमेंट, हर उस एरिया के दरमियान रिकॉन्सिलेशन का टाइम है, जो पाकिस्तान की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। चाहे इदारे हों, चाहे आम आवाम हो, चाहे एक्टिविस्ट हों, चाहे जर्नलिस्ट हों, चाहे सियासी जमातें हों, और बड़ा जरूरी है। हम बहुत पीछे चले गए हैं, हम बहुत टुकड़ों में बढ़ चुके हैं। अब आज के बाद देखें, एक चीज तो साबित हो गई ना कि सब कुछ सिया नहीं है, ग्रे है। आज के फैसले के बाद यह तो पता चल गया ना कि सब कुछ सिया नहीं है, ग्रे है। अगर ग्रे है तो ग्रे से सफेद पे जाने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, और इस पे ही कौम आगे बढ़े। बेहतरी का रास्ता मौजूद है। ये तुसी की जो ये वैसे मोहसन हसन हमारे क्रिकेट भी होते हैं माजी के अंदर। मुझे ये बताओ, फातिमा से जान नहीं छुटनी है आपकी। अच्छा, इनके भाई भी है ना, फातिमा से जान नहीं छुटनी है आपकी। भाई भी नौरीन फारूक तो सबको मालूम है कौन है, नौरीन फातिमा पर मैंने खोज लगानी है कौन है। अच्छा, मुझे ये बताओ, ये नवा कट्टा तुसी खोल दिता है जी, फॉरवर्ड ब्लॉक ते बंदे टुट जान दे ते बंदे होते पहले ब्लॉक का मैंने फॉरवर्ड ब्लॉक का जिक्र नहीं किया। नहीं तो आप तो ये अर्ज कर रहा हूँ, मेजॉरिटी वैसे कैसे होगी? किसी ने सोचा था कि मुस्तफा नवाज जल बाजवा की एक्सटेंशन के मामले में वोट देगी, तो फिर उन्होंने वोट दिया ना, मुस्लिम लीग नवाज नहीं दिया था ना, तरीके से वोट देगी। आप कह रहे हैं हो सकता है कि तहरीक इंसाफ वोट दे, हो सकता है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल वोट दे, हो सकता है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल तो खत्म होगी ना आज। ये आपका ख्याल है ना? नहीं, क्यों जी, एक मिनट, हो सकता है मुस्लिम लीग में बन जाए फॉरवर्ड ब्लॉक। किसने कहा? अच्छा, आप क्या कह रहे हैं नकवी साहब, किसको फॉरवर्ड ब्लॉक? पीटीआई के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बना रहे हैं? ये फैसल बोड़ा साहब की खबर बन जाए फॉरवर्ड ब्लॉक। अच्छा, बहुत मुमकिन है। फैसल बोड़ा साहब का बयान है। चौधरी साहब दी ग्रेट, आप क्या कहना चाह रहे हैं? भाई अभी वो मैंने कहा ना कि अभी ये सबक नहीं सीखा। 11 जजों को वो गलत समझते हैं। इलेक्शन कमीशन ने अभी जराये से बयान दिया है कि हमने ठीक बल्ले का निशान जो है वो दूसरी खातून को दिया था, हमने ये भी ठीक किया था, हमने ये भी ठीक किया था। ये मैं कहता हूं कि ये अदारा जो है, ये इलेक्शन भी इन्होंने तबाह की है, और अब ये अपनी रही सही कसर भी जो है वो उसको खत्म कर लेंगे। वॉट एवर दे आर डूइंग डेड सर्विस टू दिस कंट्री। अच्छा, आखिरी मिनट है, मुझे ये बताइएगा, ये सुने तो सही, नकवी साहब ने कहा देयर इज अ पॉसिबिलिटी पीएमएलएन के अंदर भी फॉरवर्ड ब्लॉक बन सकता है। देखिए, पॉसिबिलिटी तो मुस्लिम लीग काफ के अंदर फॉरवर्ड ब्लॉक बना ना, आपने देखा, लेकिन बानी चेयरमैन ने पूरा जोर लगा लिया था उस टाइम। तो टोटल 2 बंदे शरदपुरी वगैरह जो है ना, वहां से लोग तोड़ सके थे पंजाब के अंदर उस वक्त जब 1 पेज था। और उस वक्त जो है वो उस्मान बुज़दार, साईं उस्मान बुज़दार की पंजाब में हुकूमत थी। बाकी सारी बातें छोड़े जी। अच्छा, अब ज़ाहिर है 2 दिन की छुट्टी है, इस वादे के साथ आपने जाना है कि आपने नौरीन, आगे क्या है, ना मासूम बने, आप पर कागजात खराब हो गए हैं, कागज बहुत खराब हो गए हैं। नौरीन फातिमा कौन है, मैंने खोज लगानी है। मैं ये बता रहा हूँ आपने कि आज की जजमेंट के बाद वो खुश हैं कि नौरीन फातिमा तो मैंने ढूंढनी है। नौरीन फारूक से मैं बात कर लूंगा, जो बल्ले वाली हैं जी, उनसे तो मैं बात कर लूंगा, लेकिन नौरीन फातिमा कौन है मैं बता रहा हूं बार बार। सीटें
सीटें नहीं किसको तो मिल रही हमें इंतजार करना पड़ेगा 2 दिन का कि हमें पता सीटें चले पता करना पड़ेगा नौरीन हैं? फातिमा सीटें- कौन है। ये सीटें मिल रही है ना पीटीआई को? अभी देखें, अच्छा। पिक्चर अभी बाकी है। चले नाजरीन, बात सुन के नूरीन बल्लेवाली हो सकता है वो खुश हो जाएं। नाजरीन आज के लिए इतना, इंशाल्लाह आपसे सोमवार को दोबारा मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज।